ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین ناظرین ایک نیو ویڈیو کے ساتھ آپ تمام حضرات کی خدمت میں ایک دفعہ پھر حاضر ہوں آج کے ہماری اس ویڈیو میں یہ بتایا جائے گا کہ کس طریقے سے آدمی چند کلمات پڑھ کر جنت کے اندر آدمی درخت لگوا سکتا ہے اور رب تبارک و تعالیٰ کو راضی بھی کر سکتا ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں شب معراج میں جناب حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملا تو انہوں نے ارشاد فرمایا کہ اے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم میری طرف سے اپنی امت کو سلام کہنا اور بتانا کہ جنت کی مٹی بہت ہی زیادہ پاکیزہ ہے جنت کی مٹی بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے اور جنت کا پانی بہت ہی زیادہ میٹھا ہے وہ ایک وسیع میدان ہے اور فرمایا کہ جو شخص یہ چاہتا ہو کہ وہ جنت کے اندر درخت لگوا لے تو جناب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی امت سے یہ ارشاد فرمائیے گا کہ جو شخص یہ کلمات پڑھتا ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر تو رب تبارک وتعالیٰ ان کلمات کی برکت سے اس بندے کے نام کا جنت میں ایک درخت لگا دیتا ہے محترم سامعین ناظرین دعا ہے کہ رب تبارک وتعالیٰ ہمیں ہر نماز کے بعد اور ہر وقت یہ کلمات سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے وما علینا الا البلاغ المبین